بسم الله الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين درود سيدنا شفیع ذنوبنا وطبیب قلوبنا بالقاسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم الصلاة والسلام علی ولیہ ووصیہ وَوَارِثِ عِلْمِهِ عِلْمِ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ درود ہو بے جناب الصلاة والسلام علی حسین الغریب مقتول المجروح بے عرض کربلا دپیاں کیتا مشورہ وسدے دور دے وچ اچھا وسدے میں نہ کراں میں بابا جی تسی سید ہو میں امتی ہاں با دیاڑے میں تھوں مکان دینی کوئی ذاکری دعوت کوئی نہیں کتاب شورا بزرگ فرمیندے ہوندے ہیں بیٹا آزاداری ہمیشہ آزاداری تو شروع کرنی چاہیے تھی آئے تا ساری رومن وعدہ پیاں کیتا مشورہ وسدے دور دے وچ جڑے بندے دی اک محرم میں آئے نہیں نکلی سوچ تا صحیح کڈا تا وسدے آنا تے گھر بہ کے بین بھرائے مجلس مکمل اکمل شاہ جی نہ سترہ تے ویر دی دھڑی چمکیا دیا گھبرا نہیں دس کتنا خرچ ہے آئے وہ دین اتے میں کو لکھ دے جانزا دیاں دے پر جیل آؤ کریں گے لکھ دفعہ جدی آئے نہیں نکلی بی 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 دی داڑی چمکیا دی روندہ کیوں ہیں دس کتنا خرچ ہے آئے وہ دین اتے میں کو لکھ دے جانزا سید نروی تکان ماں حسین دی راضی ہوئی ستر سنے پردادار میری امام بہنہ دیا جنہ ماتم کرنا ہے آدھا پیاں ہاتھ کم گئے وہ
ਸਬਰ ਦੇ ਖਾਲਕ ਦੇ ਤੇ ਜਦਾਂ ਲਿਖੀਏ ਸਪਾਕ ਰਿਦਾਏ ਵੀਰ ਦੇ ਗੱਲ ਪਾਈ ਪਾਕ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ ਮੈਡੇ ਬੁਰਕੇ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਬਚਦਾ ਈ ਦੀਨ ਹੱਥ ਕੰਬ ਗਏ ਸਵਾਰ ਦੇ ਖਾਲਕ ਦੇ ਜਦਾਂ ਲਿਖੀਏ ਸੁਪਾਕ ਰਿਦਾਏ ਬੀਬੀ ਵੀਰ ਦੀ ਦਾੜੀ ਚੌਂਕਿਆ ਦੀ ਕੋਈ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ ਮੈਡੀ ਪੇਸ਼ੀ ਦੀ ਜਿਵੇਂ ਬਚਦਾ ਈ ਦੀਨ ਬੜੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਬਾਤ ਸੋਹਣਾ ਰੋ ਪਏ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਸਹੀ ਅਜ਼ਾਦਾ ਮੈਂ ਨੁਕਰਾਣੀ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਿੱਸਾ ਕਹਿ ਰਾਤ ਹਰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਅੱਖ ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਗਰੀਬ ਜਨ ਜ਼ਮੀਨ ਰੁਣੀ ਆਸਮਾਨ ਕੋਈ ਸੈਯਦ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੁਕਾ ਕੋਈ ਉਮਤੀ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੁਕਾ ਬੰਦਾ ਕਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਹੋਵੇ ਸ਼ੀਆ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰੇ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਮਸਹਿਬ ਪੜੀਏ ਬੜੇ ਚਾਰੇ ਲਾਇਨ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀ ਜਬਰਾ ਹੁਸੈਨ ਬਚ ਬਜ਼ੁਰਗ ਕਵੈਨ ਪੜਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਬਾਬਾ ਜੀ ਯਾਦ ਪੀਆ ਉਮਾਤ ਤੋਂ ਵੀਰ ਬਚਾਵਣ ਕੀਤੇ ਤੇ ਰਹੀ ਓਲੇ ਬਹਿਣ ਗੁਲੇ ਦੀ ਕਿਵੇਂ ਸੈਯਦਾਦਾ ਕਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਮਦੀਨਾ ਕਾਬਾ ਕਰਬਲ ਰਹੀਏ ਜਾਈ ਤਬਦੀਲ ਜਦ ਸਮਝ ਆਈ ਉਹਦਾ ਹੱਥ ਸੀਨੇ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਜੀ ਕਰਾਂ ਜੀ ਭਾਈ ਜੀ ਜੀ ਕਰਾਂ ਲੱਖ ਦਫਾ ਜੀ ਨੌਕਰਾਂ ਹੱਥ ਨਾ ਜੋੜੋ ਨੌਕਰਾਂ ਤੇਰਾ ਰੋਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਕਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਮਦੀਨਾ ਕਾਬਾ ਕਰਬਲ ਰਹੀਏ ਜਾਈ ਤਬਦੀਲ ਜਿਹੜੇ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਿਓ ਬੈਠੇ ਹੋ ਜਾਂ ਬਹਿਣਾਂ ਦੇ ਬਿਲਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝ ਸੋ ਤੇ ਹਾਏ ਜ਼ਰੂਰ ਨਿਕਲ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੀ ਭਾਈ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖੀ ਹੋਇਆ ਕਿਆ ਆਦ ਪੀਆਂ ਡਿੱਠੇ ਵੀਰ ਦਿਕਾ ਤਿਲ ਹਾਰ ਜਾਂਦੇ ਕਦੀਮੀ ਸ਼ੀਆ ਦੀ ਹਾਇ ਨਿਕਲਣਾ ਤੇ ਰਈਆ ਈ ਸਦਕੇ ਵੀਰ ਤੇ ਦੇਂਦੀ ਪੱਥਰਾਂ ਦਾ ਲਾਵੇ ਨਹੀਂ ਐ ਸ਼ਿਲਾ ਕਿਆ ਲਿਓ ਜਨਾ ਉਮਤ ਨੇ ਕਰਬਲ ਆਇਓ ਬੇੜ ਗਿਦਾ ਰਈਏ ਹੱਥ ਅਫਸੋਸ ਮਾਤਰੀ ਦਾ ਹੱਥ ਸੀਨੇ ਤੇ ਆਵੇ ਨਾ ਜੀ ਜੀ ਨੌਕਰਾਂ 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 ਮੈਂ ਨੌਕਰਾਂ ਕਦੀ ਸ਼ਹਿਰ ਮਦੀ ਕਾਬਾ ਕਰਬਲ ਰਹੀਏ ਜਾਈ ਤਬਦੀਲ ਬੰਦੇ ਬੜੇ ਸਮਝਦਾਰ ਬੱਚੇ ਭਲਾ ਹੋਈ ਭਲਾ ਹੋਈ ਭਲਾ ਹੋਈ ਆਦ ਪੀਆਂ ਡਿੱਠੇ ਵੀਰ ਦੇ ਕਾਤਿਲ ਕੁਰਸੀਆਂ ਤੇ ਰਹੀਏ ਸਦਕੇ ਵੀਰ ਤੇ ਦੇਂਦੀ ਮੋਕਸ਼ਾਣੀ ਦੇ ਗੈਰਤ ਬੰਦਾ ਜਨਾ ਉਮਤ ਨੇ ਕਰਵਾ ਆਇਓ ਵੇੜ ਕਿਦਾ ਰਹੀਏ ਹੱਥ ਅਫਸੋਸ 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 ਨਾ ਕਰਾਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਜ਼ੁਰਗ ਪਿਆ ਦਿਨ ਫਿਰ ਪੜ
ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਇਤਨਾ ਪਿਆਰਾ ਹੀ ਹੁਸੈਨ ਆਲੀਆ ਨੂੰ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਕਾਇਨਾਤ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਟੁਰ ਜਾਵੇ, ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਜਿਹੜੀ ਕਲਮਾ ਪੜਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਆਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨੂੰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ, ਜਿੰਨਾ ਕਲਮਾ ਪੜਦੇ ਉਸੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ। ਆਦਾ ਪੀਆ ਡਿੱਠੇ ਵੀਰ ਦੇ ਕਾਤਿਲ ਹਾਰ ਜਾਤੇ, ਰਹੀ ਸਦਕੇ ਵੀਰ ਦੇ ਦੇਂਦੀ ਜਦਾਂ ਉਮਤ ਨੇ ਕਰਬਲ ਵੇੜ ਗਿਦਾ, ਰਹੀਏ ਹੱਥ ਅਫਸੋਸ। ਬੜੇ ਨਰਮ ਦਿਲ ਸੀ ਆਓ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਏ। ਅੰਮਾ ਬਾਦ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ, ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਮਿੰਨੀ ਵਾ ਅਨਾ ਮਿਨ ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਸਲਵਾਤ। ਅੱਲਾ ਇਸ ਜ਼ਿਕਰ ਦੇ ਸਦਕੇ 14 ਦਾ ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਬਾਨੀਆਂ ਦੀ ਅੱਲਾ ਬਹੁ ਇਸਤਾਂ ਦੇਵੇ। ਯਕਮ ਮੁਹਰਮ ਹੈ, ਅਲੀ ਦੀ ਆਲੀ ਅਧੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰ ਕੇ ਟੋਰੇ, ਚੁੱਕੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਅਸੀਦਾ ਖਾਨ ਹਾਂ ਦਾ ਦਿਹਾੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਔਰ ਇੱਕ ਮੁਹਰਮ ਮੈਂ ਹਰ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਅੱਲਾ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਦੀ ਔਰ ਆਜ਼ਾਦਾਰਾਂ ਦੀ ਮੁਹਾਫਜ਼ਤ। ਮਵਾਲੀਆਂ ਨੇ ਹੈਦਰ ਕਰਾਰ ਨੂੰ ਕਰੀਮ ਅੱਲਾ ਰਿਜ਼ਕ ਉਹ ਦਈ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਬੀਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਹਿੱਸਾ ਹੋਵੇ। ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਦੁਆ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ। ਕਾਇਨਾਤ ਚੁੱਕੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਹੈ, ਸਿਰਫ ਜ਼ਮੀਨ 'ਤੇ ਨਹੀਂ ਅਰਸ਼ ਫਰਸ਼ 'ਤੇ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਮਜ਼ਮੂਨ ਵੀ ਹੋ ਰਹੀ। ਹੈਵਾਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਰੋ ਰਹੇ, ਇਨਸਾਨ ਰੋ ਰਹੇ, ਆਸਮਾਨ ਰੋ ਰਹੇ, ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਰੋ ਰਹੇ, ਅੰਬੀਆ ਰੋ ਰਹੇ, ਔਰ ਅੱਲਾ ਇਹ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਸਾਡੀਆਂ ਨਸਲਾਂ 'ਚ ਕਾਇਮ ਹੈ। ਜਾਨ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਜਾਏ, ਘਰ ਜਾਂਦੇ ਜਾਏ, ਪੁੱਤਰ ਮਰ ਜਾਣ, ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ ਛੋੜ ਸਕਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਔਰ ਮੌਤ ਇਸ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਹੁਸੈਨ ਹੈ। ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਕਜ਼ੀਦਾ ਖਾਨ ਹਾਂ, ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ। ਪਹਿਲੀ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ ਹੁੰਦੀ ਹੁਸੈਨੀਅਤ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ, ਔਰ ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਸਕਾਂ ਵੀ ਦਾ ਦਿਹਾੜੇ ਜਨਾਬ ਦੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਹਾਸਿਲ ਕਰਾਂ, ਉਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ ਜਿਹੜੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਬਾਏ ਸੇ ਦੁਆ ਬਣ। ਇੱਕ ਛਲਕ ਦੀ ਹੋਈ ਸਲਵਾਤ ਪੜੋ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਬਾਦ ਰੱਖੇ ਮਾਂ ਹੁਸੈਨ ਦੀ। ਦੇਖੋ ਹੁਸੈਨ ਬੜਾ ਕਰੀਮ ਹੈ, ਹੁਸੈਨ ਬੜਾ ਲਜਪਾਲ ਹੈ। ਨੀਅਤ ਦੇ ਦਿਨ ਹੈਸੀਅਤ ਨਹੀਂ ਬਈ, ਅੱਜ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਚੱਪੇ ਚੱਪੇ ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆਂ ਮਜਲਸਾਂ ਔਰ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋ ਰਹੇ। ਬੰਦੇ ਬੜੇ ਸਿਆਣੇ ਔਰ ਸਮਝਦਾਰ ਔਰ ਚੰਗਾ ਸੁਣਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਬੈਠੇ। ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਦੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਬੋਲਣ ਤੋਂ ਵਾਕਿਫ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ, ਔਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜਿਸ ਮਿਆਰ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਹੋ। ਯਕਮ ਮੁਹਰਮ ਹੈ, 14 ਦੀ ਕਚਹਿਰੀ ਹੈ, ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਪਹਿਰਾ ਹੈ, ਦਾ ਦਿਹਾੜੇ ਤੁਸੀਂ ਨੌਕਰੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਇਹ ਮਜਲਸਾਂ, ਇਹ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ, ਔਰ ਇਹ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਫੈਸ਼ਨ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਸਮਝੇ ਵੀ ਇਹ ਫੈਸ਼ਨ ਹੈ। ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਮਿੰਨਤ ਹੈ, ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ, ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ, ਅਪੀਲ ਹੈ ਆਪਣੇ ਨੌਜਵਾਨ ਮਾਤਮੀ ਅੱਗੇ, ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰੋ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਪਾਓ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਦੂਰ ਤੋਂ ਕਾਲੇ ਕੱਪੜੇ ਵਾਲਾ ਬੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਨਾ, ਤੇ ਬੰਦੇ ਵੇਖ ਕੇ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਲੈਂਦੇ ਵੀ ਉਹ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਸ਼ੀਆ ਆ ਰਿਹਾ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਜੀ, ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਹਾਲਾਤ ਜਿਹੜੇ ਮੁਲਕ ਦੇ ਹੈ, ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦਾਰੀ, ਜਿੱਥੇ ਬੰਦੇ ਸ਼ਾਹ ਜੀ ਆਖਦੇ ਨਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਖਤਰਾ ਹੈ ਉੱਥੇ ਨਾ ਜਾਇਆ ਜਾਏ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਸ਼ੀਆ ਕੌਮ ਦਾ ਹੌਸਲਾ ਹੈ। ਅਗਰ 7 ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਬੰਦੇ ਦੇ 7 ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਸੇ ਬੰਦੇ ਦੱਸ ਜਾਂਦੇ, ਬੰਦੇ ਮੇਰੀ ਬਾਤ 'ਤੇ ਅਜੇ ਤਵੱਜੋ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾ ਰਹੇ, ਫਿਰ ਮੈਂ ਲਾਊਡ ਸਪੀਕਰ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਐਲਾਨ ਕਰਕੇ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਜਹਾਨ ਭਰ ਕੇ ਉਦਾਸ ਲੋਗੋ ਹੁਸੈਨ ਤੁਮਕੋ ਬੁਲਾ ਰਹਾ ਹੈ। ਸਦਕੇ ਭਾਈ, ਸਦਕੇ ਦੀ ਸਦਕੇ ਹੈ ਦਰੀ,
ਦਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਫਾਇਦਾ ਬੜਾ, ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਬਖਤ ਨਸੀਬ ਹੋਣਾ ਜੀ ਸਭ ਕੇ ਹੈ ਲਰੀ ਜਹਾਨ ਭਰ ਕੇ ਉਦਾਸ ਲੋਗੋ ਹੁਸੈਨ ਤੁਮਕੋ ਬੁਲਾ ਰਹਾ ਹੈ ਦਾ ਦਿਹਾੜੇ ਦਾਦ ਦਿਓ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਿਸਮ ਸੱਤਰ ਦੀ ਕੀਮਤ ਦਾਦ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਦਾ ਦਿਹਾੜੇ ਦਾਦ ਨਾ ਦਿਓ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਦਾਦ ਮੰਗਾ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਿਸਮ ਮੁਜਰਮਾ ਸੱਤਰ ਐਸੀ ਸੁਣਾਵਾ ਜਹਾਨ ਭਰ ਕੇ ਉਦਾਸ ਲੋਗੋ ਹੁਸੈਨ ਤੁਮਕੋ ਬੁਲਾ ਰਹਾ ਹੈ ਕਦੀ ਸੋਚ ਤਾਂ ਸਹੀ ਸਭੀ ਕੇ ਮੂੰਹ ਪਰ ਹੁਸੈਨ ਕਿਉਂ ਹੈ ਯਜ਼ੀਦ ਮੂੰਹ ਕੋ ਛੁਪਾ ਰਹਾ ਹੈ ਭਾਈ ਦਾ ਦਿਹਾੜੇ ਐਸੇ ਸਾਰੇ ਜ਼ਾਕਰ ਅਫਜ਼ਲ ਜ਼ਿਕਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਯਾਦ ਰੱਖੇ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਛੋਟਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਵੰਡ ਤਕਸੀਮ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੀ ਸਾਡੀ ਮਨ ਚੌਦਾਂ ਦੇ ਮਿੰਬਰ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਇਹ ਪਾਕ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਮਾਂ ਕੋਲੇ ਫੈਸਲਾ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦੀ ਕਬੂਲ ਕਹਿੰਦੀ ਨਹੀਂ ਕਬੂਲ ਮੇਰੀ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਦਾ ਦਿਹਾੜੇ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਕਰ ਦੀ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣਦਾ ਅੰਦਰ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਬਾਨੀ ਰਾਜ਼ੀ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਇਤਰਾਜ਼ ਨਹੀਂ ਤਵੱਜੋ ਸਭੀ ਕੇ ਮੂੰਹ ਪਰ ਹੁਸੈਨ ਕਿਉਂ ਹੈ ਯਜ਼ੀਦ ਮੂੰਹ ਕੋ ਛੁਪਾ ਰਹਾ ਹੈ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਡਰ ਨਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਖੌਫ ਪਿਆਦਾ ਯੇ ਕਤਲੋ ਗਾਰਤ ਯੇ ਖੂਨ ਰੇਜ਼ੀ ਯੇ ਮਜਲਸੋਂ ਕੇ ਹਜੂਮ ਦੇਖੋ ਯਜ਼ੀਦ ਜਿਤਨਾ ਛੁਪਾ ਰਹਾ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਉਤਨਾ ਹੀ ਛਾ ਰਹਾ ਹੈ ਹਰ ਬੰਦੇ ਵਾਲਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਮੈਂ ਜ਼ਾਕਿਰ ਨਹੀਂ ਹਰ ਬੰਦੇ ਵਾਲਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਮੈਟੀਰੀਅਲ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਅਦਬ ਦੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਦੀ ਪਹਿਚਾਣ ਹੈ ਆਓ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਪਰਖਣ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਆਖਣ ਲੱਗਾ ਕੌਣ ਹੁਸੈਨ ਧੋਖਾ ਲਿਓ ਉਹ ਹੁਸੈਨ ਜਿਹੜਾ 72 ਨੂੰ 9 ਲੱਖ ਨਾਲ ਲੜਾਵੇ ਨਤੀਜੇ ਦਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਨਾ ਕਰੇ ਸ਼ਰਾਫਤ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਵਿੱਚ ਉਸ ਮੁਤਮਿਨ ਹਸਤੀ ਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਬੋਲੇ ਉਹ ਜਾਂਦਾ ਬੋਲਣ ਅਲੀ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਚੰਗਾ ਲੱਗੇ ਭਾਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਥੋੜਾ ਸੁਣਨ ਦੀ ਕਿਹਾ ਸ਼ਰਾਫਤ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਉਸ ਮੁਤਮਿਨ ਹਸਤੀ ਹੁਸੈਨ ਔਰ ਮੈਂ ਤੇ ਹਰ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਤਕਰੀਬਨ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਸਰ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਜਿਹਨੇ ਬਚਾਤੀ ਹੈ ਨਮਾਜ਼ ਕੋ ਜੋ ਬਚਾਏ ਵੋ ਸਰ ਹੁਸੈਨ ਕਾ ਹੈ ਔਰ ਯਜ਼ੀਦੀਅਤ ਜੋ ਕਹੀਂ ਮੂੰਹ ਛੁਪਾਏ ਬੈਠੀ ਹੈ ਖੁਦਾ ਕਾ ਖੌਫ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਡਰ ਹੁਸੈਨ ਲਓ ਇੱਕ ਛਲਕ ਦੀ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ ਤੇ ਮੈਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਾ ਅਗਰ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਵੋ ਤੇ ਮਜਮਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ ਸਲਵਾਤ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੈ ਸਾਰੇ ਪੜੋ ਸਲਵਾਤ ਵੋ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਵੋ ਹੁਸੈਨ ਕੌਣ ਹੁਸੈਨ ਰੁਖ ਕੇ
پھر آکھ دینا میں پھر آکھ دینا میری داد دہاڑیاں دی نوکری تو وزنی فرد شانی ہے جیڑی میں پڑھنی ہے اور میں اس سے فرد شانی تے اندازہ لا لینا میری داد دہاڑے کسی کی میں سن سو کون حسین کون حسین وہ حسین ہے وہ جو اپنے خون کے نور سے وہ جو اپنے خون کے نور سے رخ کی بریا کو نکھار دے وہ حسین ہے وہ حسین ہے وہ حسین ہاتھ بلند کرو حیدری ہاں وہ حسین ہے وہ حسین ہے وہ حسین ہے وہ حسین ہے وہ جو اپنی ذات کے مال سے وہ جو اپنی ذات کے مال سے تیرے کی بریا کو اٹھا کیا کہنے جناب یہ ہاتھ کدی کسی کمینے دا محتاج نہ ہوئے بھئی اس تو وڈی ستر بادشاہ حسین دے حوالے نال میری ذاکری چکے گا وہ جو اپنی ذات کے مال سے تیرے کبریا کو ادھار دے وہ حسین ہے بغیر وضاحت دے میں شعر پڑھن لگا چونکہ یہ تعارف میں بادشاہ حسین دے حوالے نال یکم ہر بندے دا اپنا عقیدہ ہے ہر بندے دا اپنا مزاج ہے وہ بولے جندہ بولن علی دے بابے نو چنگا لگے آؤ زمانے والے آؤ اگر کوئی اہل سنت بھائی مجلس وچ موجود ہے آؤ حسین دا ادنا جیا ملازم بن کے لاؤڈ سپیکر دے ذریعے میں دسنا چاہنا کون حسین تے گل کڑی پیادا جسے انبیاء بھی نہ کہے سکے تھے وہ زخم کفر نہ بھائے سکے سکے کیا مجال اب جو ابھر سکے نہ نشے ستم کے اتر سکے جو یزید دیا کے وجود کو جو یزید دیا کے وجود کو مہربانی نسلان دی خیر ہوئے سبحان اللہ جو یزیدیت کے وجود کو بنا موت آئے ہی مار دے آؤ زمانے والے نے پتہ نہیں لگا حسین کس عزت دمالے کے کتبیت لگی بسم اللہ اچھا جی میں تسی بد دیا سنا جی اومیں اومیں میں بد دیا ہر بندے دا اپنا نصیب اپنا مقدر وہ حسین ہے وہ حسین ہے دل تے ہاتھ رکھ کے سطر سننا تو سا کوشش کرنی ہے بھی نہیں بولنا بسم اللہ لیکن بادشاہ دا مشن ہے 14 نومبر تے 14 دی کچہری چ آ غازی دے پہرے چ کھلو کے بہت بڑی سطر میں تھانوں تحفہ دے کے جا رہے ہیں کون حسین ڈھوکشانی دے قدیمی عزادار بیٹھے ہو تے گل کیڑی پیا دا وہ جو زندگی کی ہے ابتدا ہے وہ بات
جس کا یہ مہتبا. تھوڑا جا جاگی تھوڑا جا جاگی. قرآن دی قسم ہے بابا جی, سوکھی گل تے داد کوئی داد نہیں, داد ہوندی ہوئی جڑی مشکل بات ہے. ذہن بلند کرنا کیونکہ مشکل دور ہے. اللہ نے فرمایا آدم جنت چھوڑ. چلو میں تے تھوڑی جی تشریح کر دوں. جنت چھوڑ, آدم ٹر پے تے فرمایا بھی جنت والا لباس بھی لہا, جنتی کپڑے. بادشاہ اور لوگوں میں کوئی بے قدرے لوگ اچ نہیں پہ پڑدا. ذہن بلند کرنا, یہ جنت والا لباس یہ بھی لہا. او بولے جن بات دی سمجھ آوے, یہ ایک نبی دا مقام. دھوکا لیا ہوں ممبر دی قسم, میں تھوں اندر سے لگا پاکاں دے ممبر تے کھلو کے حسین کس عزت دا مالک نبی نو اللہ پیا دے جنت وی چھوڑ جنتی لباس وی لہا. اجے وی سوچے تیری موت دی بات ہے, آ میں تھوں سا حسین کس عزت دا مالک گل کری پیا دا. باپ جس کا یہ مہتبا, وہ جو زندگی کی ابتدا ہے, وہ باپ جس کا یہ مہتبا, ذرا دیکھ کیا ہے یہ ماجرا کے لباس خود نہ مل سکا, ذرا کہے بلا پہ نظر تو کہے, ذرا کہے بھلا پہ نظر تو کہے, جو زمین پہ خلد اتار دے وہ حسین ہے, وہ حسین ہے. جوان نوکراں بسم اللہ کرا, کیا کہنے جی امام حسین تھوڑا وسط رکھے میری بابا جی ذاکر سارے تو چھوٹا میں ہوں. پھر پڑھیے جی. اچھا نوکر جناب وہ حسین ہے, کون حسین حکم دیتا میل پھر سنا گلکڑی پیا دا. وہ جو زندگی کی ہے ابتدا ہے, وہ باپ جس کا یہ مہتبا, لباس خود نہ مل سکا, ذرا کہے بلا پہ نظر تو کہے, ذرا کہے بلا پہ نظر تو کہے, جو زمین پہ خود اتار دے وہ حسین ہے, وہ حسین. نسل جیون تھوڑیاں لو قصیدہ میں جناب نے جڑا سنان لگا, بالکل نواں قصیدہ رات میں لاہور پڑھے ہے, اے دوسری دفعہ ممبر تے پڑھ لگا. اور میں قطن یاد رکھے ہر بندے دے کے پڑھن دا اپنا نظریہ ہے, اپنا عقیدہ ہے, اپنی نماز ہے, چونکہ میں مالکاں واسطے پڑھنا بندیاں واسطے نہیں. بندے راضی کرن دی گل ہے تے وہ بندہ نہیں کر سکدا. ٹھیک توجہ ہے. میں آخا میں ڈوک یا اس علاقے تھوڑا پڑھیا تو پتہ نہیں بندے کی آخس ہیں, پہلی مجلس یہ پڑھا پڑی ہے نہیں. میں روز اپنی نماز پڑھنی ہے تو سا پڑھنی پڑھنی ہے. توجہ ہے. بناوٹ دی مجلس سنی دا کوئی فائدہ نہیں, بناوٹ دی مجلس پڑھی دا کوئی فائدہ نہیں, بناوٹ دی مجلس کرائی دا کوئی فائدہ نہیں. توجہ ہے. آؤ میں تھانوں جڑیاں سترہ سنان لگا. چونکہ میری ذاکری دی اکمل شاہ جی انفرادیت ہے, میری کوشش ہوتی ہے ہمیشہ کوئی نہ کوئی اچھوتا موضوع کوئی نہ کوئی نویکڑی گل ممبر تے لایا. جڑی گل میں کرن لگا اے بادشاہ حسین دی تیاری دا خطبہ ہے.
حیران ہو گئے ہو تسی مشکل گلاں نہیں سننی ہے تے تھوڑی میری بننی نہیں توجہ ہے بادشاہ حسین دی تیاری اور اے او موضوع ہے بابا جی جیڑی کوئی نظری ہوئے یا کوئی قصیدہ خان اے گل چاچا جی ممبر تے مصائب دے رنگ وچ ہی آئی ہے میں اج تھانوں اے گل فضائل دے رنگ سنا لگا اگر تھوڑا جے طریقے ہو تسی تے پڑھیے نوجوان جڑے بیٹھے ہو تسی تے تھوڑا جے رونق لے آؤ جی بادشاہ حسین سارا پور جے کربلا ونجنا ہے اچھا بہت جی انہوں نے اکٹھا کیا ہاں قرآن دی قسم داد دیو نہ دیو تھوڑی مرضی لیکن لفظ میرے لے لے سارے نو اکٹھا کر کے نواب کربلا جڑا خطبہ دیتا جڑی گل کی نانی ام سلمہ پوچھا حسین یہ سارا پور نار لا کے مسوم دے جڑے گھر والے ہوندے نا مسوم دا حرم او وی مسوم دے حرم انج نہیں بن دے ساری گل انہوں نے پتا ہوئی توجہ ہے اور چونکہ رسول اللہ دی بیوی اور معرفت رکھ دی نہ دی او دوجے چ نہیں توجہ ہے سین ام سلمہ پوچھیا بھی حسین یہ سارا پور تیاری تے کدے بھائی مصائب نہیں فضائل ہے ایک خطبہ خطبہ بادشاہ دا جڑا بادشاہ نے تیاری دے وقت دتا ہے کوئی عالم دین مجلس وچ بیٹھا ہو تے میری بات دی تائید کرے لو بادشاہ نے اپنے پور نال جڑی گل کیتی بنے کتے چلے ہیں تے کی کرن چلے ہیں جڑی گل کیتی او پڑھیے قصیدہ سنو میرے بیٹو میرے جانسارو سر نہیں ہلانا زبان نہ بول سنو میرے بیٹو میرے جانسارو میں دین خدا کو بچانے چلا بلند کر کے بولو حیدری حسین پہ فرمین سنو میرے بیٹو میرے جانسارو مدینے خدا کو بچانے چلا ہوں سنو میرے بیٹو کر بلا کی وہاں میں شریعت کے گنچے کھلانے چلا بنجر زمین کربلا کی وہاں میں شریعت کے غنچے کھلانے چلا ہوں دین خدا کو بچانے چلا ہوں شریعت کے غنچے کھلانے چلا ہوں حسین علیہ السلام نانی دو مخاطب ہو کے پتراں بھتیجیاں دو مخاطب ہو کے بھینہ بھر جائیاں دو مخاطب ہو کے دل آکے تے بولنی وگر نہ قرآن دی قسم میں ڈھوک پڑھ دینی پیا حسین علیہ السلام اس علاقے والے آواز ایک گل کیڑی یاد ہے میرے پاک نانا نے یثرب کو آکے بڑی محنتوں سے مدینہ حسین گل کری میرے بڑی محنتوں سے مدینہ بنایا میرے پاک نانا
بلا کو مولا بنا کر میں نانا سے بیداد پانے چلا ہوں. کیا کہنے بھائی؟ نانا سے بھی داد پانے چلا ہو. شیر پڑھیے جی. بسم اللہ کم از کم پیروں تو کھلو کے سارا پنڈال داد دے وے تے پھر کچھ سکون مل دے. ستر دی قیمت پھر بھی ادا نہیں ہوندی. نانا سے بھی داد پانے چلا ہو. آو حسین گل کریا دین. کون سمجھے کون سنے کون بولے ایو جی سترہ تے گل کریا دین. میں سبتے پیوے سبتے پے بے خدا کا ولی ہوں میں شبیر ہوں علی ہوں میں کربل کو عرش اولا سے بڑا کہے وہاں پہ خدا کو کیا بات ہے. قرآن کے سمے ایتھ تک راضی ہو گیا اور الحمدللہ میرا دل لگ گیا تھوڑا جی. ہاں ذہن بلند کرنا جی. اج میں ایک شعر جڑا پڑھنا ہے نا او شعر یادگار ثابت ہو سی. ہر کوئی ٹریا علی اکبر پہ آ کے پیو دے قدم چ تیاری کی تھی. اجازت شہزادے علی اصغر اون تے محمد علمہ والا بادشاہ بھائی شعر سننا. یہ بالخصوص شعر جڑا ہے یہ ماتمی تسی نہ سن سننا جی. میں نے پڑھن دا لطف کوئی نہ سی. شہزادہ امیر قاسم آ کے چاچا دے قدم تے ہاتھ لائے تے حسین لاڈ نال فرمایا قاسم تو بھی جانا ہے. ہر گل ہر مجمع ماز نہیں ہوندی. تیرے ہاتھ نو سلام ہے بھائی. ذہن بلند کرنا. معرفت والے بندے زیوکار تے باشعور مجمع دل آکھے تے بولی مگر نہ راضیاں قاسم چاچے دے قدم چمکیا دن چاچا ویکھو تا سہی مجھے دیکھیے میں بہارے چمے ہوں چاچا آپ کی کرے بلا کا حسن صدقے بھائی صدقے. کیا کہنے جناب کیا کہنے شہزادہ گل کری یاد ہے. مجھے دیکھیے میں بہار چمے چچا آپ کے کہے بلا کا سے ہو میں آقا سبھی آپ کے دشمنوں کو جہنم کا رستہ دکھانے چلا ہوں. آباد رہو محمد راضی ہوئے نال پتران دے آباد رہو. 28 ذی الحج مومنہ مائی دا پتر مر گیا ہے. پتر رونی مکانا جلیاں اندو چند چڑے نا محرم دا شیعہ دی ہائے نکل سی
دھیان دے کھا جانی چاچا چند محرم دے چڑے لوگ آلے پتر دی پھوڑی چاہی سا تے پتر دی قبر آلے پاس سوے کیا دی نراز نہ ہونی ہون تین نہیں روزا ہون اس نے روزا جس نے سکیاں بہنا نہیں روزا امام حسین دی پھوڑی گھر پائی سا وہ روندے جاندا کو نقصان ہو جلوس سچ گئی مجل سچ شہزادے قاسم دا سین فروان پرسا علی اصغر دا بی بی رباب نو پرسا علی اکبر دا ماتا بندہ کیڑا ہے جڑا ہوے شیعہ تے ہائے نہ نکلے گلیاں بازار سنگلا بن کے ہائے حسین کرتی رہی غازی تے بازواں دا ماتا شام غریب علی دیاں دھیاں دیاں چادر دا اور ڈھوکشانی دے سادات غیر سادات لے و قرآن میں ہتھ رکھ دینا یارا محرم آئیے نا تے ہون اٹھئے ہون آئیے اپنے پتر دی خبر لے پاس کو بندہ بڑا امیر اسی جدی آئے نہ نکلی دور تو بٹھا اس نا پیر اکمل شاہ جی اس نے پتر دی خبر ہے آجوانی مارے پتر دی خبر ہے کوئی کالے لباس آجی بھی نہیں ہے جیڑی بے کے وین پہ کر دی ایتھے موڑے پہ ہتھ رکھ کے بی تو بول گئی ہے بی بی میرے پتر دی قبر ہے بندہ ہی بڑا امیر ہے جڑا آئے نہیں کر سکیا کانڈ پیچھے منہ ولا کے بی بی ہولے جی بول کیا دی ہے تو نہ آنکھ میں بھول گئی ہے سلمان میں دربار چاکے زہرا تو مسئلے تو بھول گئی والا واہ بھائی واہ زہرا جائیں راضی ہوں نہیں انشاءاللہ کسے اپنے غم میں تری آئے نہ نکلے اب آنے نبی بھی تو سکھا ہوں تھڑا صاحب ہر کے بی بی آدھی میں نے دیکھ میں محمد دی دکھ پاس سے علی نہیں تے دادے آڑے تو میرے پتر نے رون دی رہی ہیں میں تیرے پتر نے رون دی رہی ہیں گلیاں بازاراں وچ دا دہاڑے تو انج پھری کوئی ویکھے تے تیرے ویکھن تو اندازہ لا لوے بھی اس دا وڈا نقصان ماں ماں بہناں دھیاں بچن نار لا کے ہر پنڈ وچ ہر شہر وچ ہر بار وچ بادشاہ دے مشن واسطے جاوی ضرورت بڑا اوکھا بچے دین خدا دا ممبر دی قسم ہے زینب بہن دی چادر دے کے تیری ماما بہنا دھیاں دیاں اس طرح بچائیاں حسین اکبر جے جوان دے کے اصغر جے نادان دے یہ دین کو سو خطر تک پہنچ گئے بس اتھا گل پہ شروع کر دا بھرا گئے دے دربار بہن ونجن نہیں دین دی تو حسین پہ فرمیدن زینب بہن میں منجن دے یہ جگہ میرے قتل دی نہیں یہ مدینہ میرے قتل دی جا نہیں رومن دے ہاڑے نے انہاں دنہ شیعہ نہ رومن دے قدر رومن یہ لے اکنا منجن دے مدینہ چھ میرا قاتل کوئی نہیں غازی دے علم دی کرسا میں گلے چھ بھائی پاکیا دی حسین نہ روا وہ مدینہ نہیں جس مدینہ چھ میرے حسن دے جنازے ستیر رہے ہیں یہ وہ مدینہ نہیں جس مدینہ چھ میری ماں دا پہلو زخم یہ وہ لوگ ہیں جنہاں میرے باب علی دے سر تے زرم باری بی بی عدی حسین کچھ بھی ہو جاوے تین نمن جاندے سا اکبر کے بدے اماں جی کائنات تو پیارا بچڑا اماں میں تو رو اماں میں نے باب نال دربار جملہ سنایا اکبر دے ماتمی پتر دی داڑی چمکیا دیئے اکبر کائنات تو پیارے لیکن میں حسین بہت پیارے جیڑے نیت کیا انہوں نے کہا نہ اسی حسین بہت پیارے اکبر تو میں ڈھیر پیارے لیکن حسین میں بہت پیارے جنہوں سمجھ آئی ہوں دی ہائے نکلی بی بی آدھیے بے شک کائنات تو پیارے لیکن نراز نہ ہوئی حسین کو نہ من جندے سا ممبر دی قسم ہے قاسم کی بندہ ہے اماں پتہ میں تو رہا
میں چاچے نال دربار وینا بیبی آدھی بے شک میرے موئے دی نشانی ہے لیکن قاسم ناراض نہ ہوئی جس بندے کا ذہن کربلا والے پاس مدینے والے پاس نا اس بندے دی ہائے ضرور نکل سی جڑا نیت کیا ہے بیبی آدھی حسین کو نہ منجن دے سا سرکار حنفیہ کے وقت بابے جائی اگر محسوس نہ فرماؤ اگر ناراض نہ ہو میں ٹورو میں بھرا دنال دربار میں نہ بی بی علی حنفیہ بھرا بے شک باب علی دی شجاعت رکھتا ہے بے شک بڑا جری ہے بے شک بڑا بہادر ہے لیکن ناراض نہ ہوئے میں حسین کو نہ منجن دے سا مک گئی آج دی مجلس سے لفظ تھے ہو سکتا ہے اس طور کے پڑھن دی ضرورت نہ پوے ایو منظر ڈٹھے سین نبابا خاتون فضل دی ماں شیعہ بندے دی ہائے نکل گئی ہے شادی مجلس مکمل میں آپ دیتے نا غازی دے علم دی قسم ہے ڈھوک شانی دے غیرت مند ایوی آئیے جی میں پہاڑ تو پانی آدھے تے چاچا دی اتھے آئیے جتھے فضل نو سینے تے لٹا کے غازی سرکار پیار پہ کر دیا آ کے تے بولی نہیں مٹی تے بہ کے لی کے مارنے شروع کیتے سے فضل دا پیار بھول گئے غازی دی آواز آدھی ہے فضل دی ماں اے دس میری زندگی چ مٹی تے کیوں بہ گئی اچھا رو کیا دیئے تم پیو پتران پیار یاد بھین بھرا رو دے پائے سب کے زہرا جائیں راضی ہوگی تم پیو پتران پیار یاد بھرا میں دے دربار بھین ونجن نہیں دیں دی بھرا میں دے دربار بھین ونجن نہیں دیں دی غازی اتنے جلال چٹھے نا میرے لفظ نے بزرگ ذات کر دے لفظ نے اتنے جلال چٹھے علمہ والا سردار جو فضل دی ماں فضل کو جھلے تے زمین حلی ہے ہار کہنے ڈٹھا ممبر دی کا سمے غازی ان جائے جو جھیک در پانی آدھے شیعہ جوان تے واجب ہائے کرے جڑی حنفیہ نوا دیئے نمجن دیسا اکبر قاسم عام تے محمد نوا دیئے نمجن دیسا تیرا لوہے دا دلے اور ڈھوکا لے جس لئے دور تو عباس نوان دا رچس نا سید ہائے کرے غالی دا حق سور کنا حسین دا تیا دیئے ہون جا آو ایک نا میرا علم آلا وہ آگے جڑا ہوئے تے میری لکھا تے تاک نہیں بھا بھائی دا جائیں یارا دیا یہ حق کے غریب علی غربت تے ہائے کرنے صدقے بھائی صدقے ماں حسین دی راضی ہوئی اللہ تیرا گریہ تیرا پرشاک نہیں ہوئی اور ایک نہ بسم اللہ کرم بابا جی شاءاللہ کسی اپنے غم میں تیری ہائے نہ نکلے سونی ہائے کر کے رو پہ ہو اور ایک ہو آگئے جیڑا ہوئے تے میری لکھت تک نہیں کر اے میرے سر تے قرآن ہے میری ذات کے نیچے تو بڑی ستر غربت دی کوئی نہیں حسین دا ہاتھ چھوڑے آ لیا کیا دی جا ہون بے شک لگا اور میرا عباس آگئے بد نصیب اسی بندہ جڑا ہائے نہ کر سکے جڑے علمہ والے دناؤ کر بیٹھے ہو عباس طور پر اگو شبیر پچھو عباس اچھا ہم تھوڑا جانا فاصلہ رکھا عمر بنین دے چاند رومن تیرے مقدر دا لیکن گل ضرور سمجھے نظرہیں زمین آرے پاس تے حسین دے پچھو این پہ ٹوڑ دے نا بجی میں مالکہ دے پچھو نوکر ٹوڑ دے اللہ کرے میں گل سمجھے حال ہوا ممبر دی کر سمجھے بابا جی جس لئے دا یا بار قدم تے شبیر گئے تے شبیر دے قدم رکھے تے کان پیچھے مو ملا کے ادن عباس واپس چلا جا میں پتر بدری تھے بھرا شیعہ بندے دی آئے نکل سی ساری زندگی رومن واسطے لفظ کافی ہے میں پتر بدری تھے بھرا لے کے دربار نہیں ملنا تو سا گل سب کی سن لئی عمر بنین دے چانا ہاتھ جوڑ کے آدھے تے مولا میں کو تیرا بھرا مرحبا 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 واہ بھائی واہ بڑے دردان لوگ یار شاءاللہ کسی اپنے غم میں چاہتا تیری ہائے نہ نکلے میں بسم اللہ کرا گیڑے علم آلے دے ناو کر بیٹھے ہو جنا تے اوکھی بڑھے تے علم دے تلے جا کے دعا مگ دے ہو تیری وفات و کائنات قربان کر دے ماں قدم چمکے حسین دے عباس رو کیا دے تے مولا میں نو لے چل میں کو تیرا بھرا مولا میں تے تیرا ناو کرا امام فرمایا عباس تو تیری وفا ہے اگر نہ زمانہ تا جان دے تم بھی علی دا پتر ہے میں بھی علی دا پتر ہوں اچھے گل ہو بھی کر جاؤں سرکار عباس فرمایا مولا مہربانی فرماؤ نا تو سین کرو میں نال لے جاؤ میں ویسا نہ تھوڑے نال کہ سردار
کسی جات جاون نوکر نال ہون دے سرکار جس لئے تسی ویسو پتران دے بخت نصیب ہونے بابا جی بڑی قبول پھوڑی ہے سرکار تسا ویسو تسا باسو کرسی دے میں نال باسا نوٹی دے پھر میں اپنی عبا لہا کے امام لہا کے تھوڑی نالے انصاف کرے سامنا پھر تا زمانے والے نے پتہ لگ ویسی جڑا کرسی دے بیٹھا ہے وہ مانے کے جڑا مٹی دے بے کے نالے انصاف پیا کریں دے وہ نہ کریں سرکار فرمایا عباس میں تیری وفات راضی ہیں بس بھی جوان تور پہ تے اچھا امام فرمایا عباس پھر اندر نہیں تو ہے میرے باب دی علی دی شجاعت رکھتا میں ویسے نہ دربار تو کھڑے دروازے اگر میں نے ضرورت پئی میں نعرہ تکبیر اللہ اکبر دا حکم بلند کر سو تے تو اندر آ جائے ختم مجلس دربار چاہے لکھ صاحب لفظ دربار کھا گیا میں بسم اللہ میں بسم اللہ کرا جائیں علی دی راضی ہو نہیں پتہ تو لگ گئے نا شبیر نو جو میں ہن وقت تے میں نے نہیں ران دے دے اب مٹی تے بہ کے رومن والے زدار ہوں دربار چائے کرسی دیتی نے سید بہ گئے پاس نال ایک بندہ بول کے آدے شبیر یا بیعت کر یا وطن چھوڑ کیوں بندے تھوڑے دی ہائے نکلی ہے زینب دویر کرسی تو اٹھائے تے عقل مار کیا دن میں جو دیکھ میری ماں بطول ہے تو کمینی ماں دا پتر ہے کہانی بن کے آئے ہو ممبر دی قسم ہے پاس نہ لکھ بے غیرت بول کے آ دے کلے حسین حسین نو قتل کر دیو ممبر دی قسم ہے شیعہ جوان دی ہائے ضرور نکلے زینب دویر کرسی تو اٹھ دئی آئے تے ہو کدور بند بلند کی تے رو کے ادن اللہ اکبر بندہ کیڑے جڑا ہوئے شیعہ ماتم نہ کرے ممبر دی قسم ہے جی علی خیبر دا دروازہ توڑے عباس دا ہاتھ دروازہ کیا ہے عقل مار کے بسم اللہ کرائیں یو حق ہے یو حق ہے غریبوں میں غربت ہے ہائے کرندہ موگے میں جینا اکھرن لکھ دفا کھا ممبر دی قسم ہے غازی دا ہاتھ دروازے تھی آئے اور ڈھوک شانی دے غیرت مندہ جو میں علی خیبر دا دروازہ توڑائی عباس دراک ماری ہے دروازہ کھل ہے اندر داخل ہوئے تلوار میں نیام کی تھی ہے حق المار کے عدن سردہار اللہ تینا تینا اکھرن ڈسا کہ لفظا کھن جو حسین نو قتل کر دیو ممبر دی قسم ہے عباس دے چہرے دا جلال لٹھے نواب کربلا اور ماتمی جوان حسین دویر کرسی تو اٹھے رو دئی آئے ٹر دئی آئے او جوان عباس سینے تے ہاتھ رکھ زینب دویر پیاد ہے عباس حوصلہ کر سجا میں نہیں ملتی بندہ ہوئے شیعہ ماتم نہ کرے ہو نہیں سجدا جڑ میں لیا کہ سجا میں نہیں ملتی اچھا رو کیا دے میں دسا کہ دی جرت دربار جڑا تیرے قتل دے منصوب میں بڑھاوے آدھر ماں دے رکھے پاس سے دواز تے میں نو پچھن دے میری زندگی اچھتے نو کروان سواب ہے بھائی صدقے جاوان غازی دے چیور بابا تیور جتھے چیرے دے حسین علیہ السلام بہت بھی پڑھائی غازی دے چیرے دے تیور جتھے نواب کربلا جڑا اجے دنوں نے ایک منزل بلند کروں میں دعا دے ماں ممبر دی قسم شبیر بول پہ گئے اچھا رو کے ادن عباس حوصلہ کر او جوانوں ممبر دی قسم جلے غازی نے رکا اچھا رو کے زینب دویرہ دے غازی رک دیا سکینہ وہ بھلا بندہ کیڑے جڑا ہوئے شیعہ غریبی دی غربت تے ہائے نہ کرے ممبر دی قسم اے دل لیا کہ رک دے یا سکینہ نو لے آوا اس لے قدمہ تے حق لا کہ ام البنین دا چار پیا دے ناو کردا سلام ہوئی آواز دے اللہ دے نا تے دعا مانگ شالا من موتا بنجے آواز دے میری زندگی اے سکینہ دربار صدقے بھائی صدقے بھائی زہرا جائیں راضیوں نہیں مگے پڑھائی تیں بڑا رونے دا دے ہر بڑے حوصلے نال ممبر دی قسم پیر اکبر شاہ جی ستر ہو جائیں تے بہن بھی راو دی مہر لگی ہوئی ممبر گواہے ڈھوک شانی دے غیرت مننا ہر کوئی دربار چو گھر آئے ذکر دی عزت دی قسم غازی گھر نہیں آیا ماتمی ماتم کرے گھر نہیں آیا نانے دی ذری تے آئے رسول دی ذری نال مت مار کیا دے نانا جاگ میرے تے پابندیاں لگ گئی ہیں آواز دے نانا
ਦੱਸਣਾ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਦੀ ਬਤੂਲ ਨੂੰ ਆਖ ਮੇਰੇ ਸੀਤੇ ਛੋਲੇ ਵਾਲਾ ਗਿਨੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਲੱਗ ਗਈਆਂ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਨਾਨਾ ਮੇਰੇ ਨਜ਼ਰ ਪਿਆਂਦੇ ਜ਼ੈਨਬ ਸ਼ਾਮ ਵਜਣਾ ਮਾਤਮ ਹੁਸੈਨ ਸਾਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਮਾਤਮੀ ਸਾਹਿਬਾਨ ਯਾ ਹੁਸੈਨ ਯਾ